عرش کی عقل دنگے ہیں چرخ میں آسماد ہیں عرش کی عقل دنگے ہیں چرخ میں نظر ہماری وہی مگر اس نظر میں نظارہ کو مجھے بھر جاتا ہوتا ہے. تو اعلیٰ حضرت اس موقع پر جب پہنچتے ہیں قلم سے آواز آتی ہے, کہتے ہیں پیش من کو بدخانی کرنے کے لیے صحیح کر رہا ہوں. ہمارے مریم بھائی بیٹھے ہیں, میں جانتا ہوں کہ آپ لوگ ہم کو سننے کے لیے بیٹھے ہیں, چونکہ میں آپ کا لوکل ہوں اور آپ اسے سنتے رہتے ہیں اور آپ اس فکر میں ہوں گے کہ جتنی جلدی اتنا معاملہ ختم ہوگا کتنی جلدی یہ آ جائیں آپ. لیکن یہ ہمارے مہمان ہیں, بس
چند شعر میں اور پڑھتا ہوں انشاءاللہ پھر آپ کے نمبر ان کو سماعت کریں گے سماعت کے لیے دین حق کو بچا